मकसद मैं पाकिस्तान से मुखलिस और वफादार रहूँगा। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची के मसाइल जेल से हल होंगे। एमक्यूएम के गिरफ्तार रहनुमा वसीम अख्तर कराची के मेयर बन गए। इंशाअल्लाह कराची के मसाइल हम मिलके हल करेंगे। सबके साथ मिलकर काम करेंगे, मेयर वसीम अख्तर का ऐलान। फारूक सत्तार के कायद से लाताल्लुकी के बयान पर कोई भी यकीन करने को तैयार क्यों नहीं? क्या पाक सरजमीन पार्टी कराची के मसाइल के हल के लिए मेयर वसीम अख्तर से ताउन करेगी? पूछेंगे पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह मुस्तफा कमाल से। वेरी वार्म वेलकम टू द शो। आज कराची की तारीख ने एक नया मंजर देखा। हिस्टोरिकली शायद हमें ऐसी मिसालें कम ही मिले कि इस शहर में, जिसको रोशनियों का शहर भी कहा जाता रहा, मेयर ने हल्फ उठाया, मगर मेयर के ऊपर इल्जामात हैं, संगीन इल्जामात हैं। आज इस हवाले से ये अश्योरेंस दी नए मेयर ने कि वो कराची के मसाइल हल करेंगे। मगर सवाल ये है कि क्या कराची के मसाइल अब कराची की जेल से हल होंगे? आज क्या कहा वसीम अख्तर ने, लेट्स लिसन टू हिम। कि हम सब मिलके इस कराची के जो मसाइल हैं इनको रिजॉल्व करेंगे। उसके बाद मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करूंगा कि जिसके ऑर्डर्स की बिना पर आज हम ने वो मरहला कंप्लीट किया है। मसला सिर्फ ये नहीं है कि वसीम अख्तर साहब के ऊपर 12 मई के हवाले से इल्जामात हैं, बल्कि मामलात और भी शदीद गंभीर हैं, क्योंकि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जिस जमात को रिप्रेजेंट करते हैं वो इस वक्त एक शदीद बहरान का शिकार है। उनके जो कायद हैं उनसे लाताल्लुकी का इजहार हो चुका है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की तरफ से, और इस लाताल्लुकी को हर कोई मानने के लिए तैयार भी नहीं है, जिसमें मुस्तफा कमाल साहब सबसे टॉप पर हैं, जो बार बार कह रहे हैं कि फारूक सत्तार की बात पे वो एतबार करने के लिए तैयार नहीं है। आज वसीम अख्तर साहब ने भी बताने की कोशिश की कि वो इस वक्त में कहां खड़े हुए हैं। लेट्स लिसन टू हिम। बताना मुझे ये है कि मैं मेयर कराची फारूक सत्तार भाई की सरबराही में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के साथ हूं और उनके हाथ मजबूत करूंगा इंशाअल्लाह। और इसमें कोई शकूक व शुबात नहीं होने चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। शकूक व शुबहात दो राय कैसे ना हो, मामलात जेल से चलाए जाएंगे, मामलात ऐसे वक्त में चलाए जाएंगे जबकि उस जमात के ऊपर शदीद सवालात उठाए जा रहे हैं। उस जमात के जो साबिक लीडर हैं उनके हवाले से बहुत शदीद रिजर्वेशंस हैं, इन्वेस्टिगेशंस हैं। रॉ के साथ ताल्लुक कोई छोटी सी बात नहीं है, एंटी स्टेट स्टेटमेंट देना कोई छोटी सी बात नहीं है। अपना पॉइंट ऑफ व्यू तो दे दिया, मगर कराची भी कोई आम शहर नहीं है, वहां पे बड़े गंभीर मसाइल हैं। क्या ये मेयर, जो नए मेयर हैं कराची के, इन मसाइल को हल कर सकेंगे? बेस्ट पर्सन टू आस्क मुस्तफा कमाल साहब, जिनके बारे में उनके मुखालिफिन भी ये कहते रहे कि वो कराची के बेस्ट मेयर रह चुके हैं, बल्कि उनको अब कई जगह पर रिकग्नाइज किया गया कि दुनिया के बेहतरीन मेयर्स में से हैं। वी विल आस्क हिम आफ्टर ब्रेक। कीप वाचिंग स्ट्रेंथ फॉर।
वेलकम बैक। मुस्तफ़ा कमाल साहब कराची के साबिक मेयर हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। मुस्तफ़ा कमाल साहब, आपके ही साथी, पुराने साथी रादर, आज उन्होंने हल्फ उठा लिया मेयर बनने का और उन्होंने कहा मसाइल हल करूंगा। क्या तमाम मसाइल अब हो जाएंगे हल जेल से? जी नहीं होंगे, मसाइल हल नहीं होंगे लोगों के, अनफॉर्चुनेटली नहीं हो पाएंगे। तो उन्होंने आज ये भी कहा कि मैं चाहता हूँ तमाम जमातें मेरे साथ हों और उन्होंने मुख्तलिफ जमातों के नाम भी लिए। इस हवाले से आपकी जमात ताउन करेगी उनके साथ? देखिए, इसमें एक सिनेरियो ऐसा है कि एक तो ये जो आज का सिनेरियो है, अनफॉर्चुनेटली कराची के लोगों के साथ अच्छा होने नहीं जा रहा। मैं कोई अच्छे दिन नहीं देख रहा कराची के लोगों के साथ। वो ये कि ये जो इनके पास मैंडेट आज सो कॉल्ड मैंडेट आई, ये आज का मैंडेट नहीं, 9 महीने पुराना, 9 महीने पुराना मैंडेट है। जब पाकिस्तान जिंदाबाद के ये पाकिस्तान जिंदाबाद का मैंडेट है, ये पाकिस्तान मुर्दाबाद का मैंडेट नहीं है। 22 अगस्त के बाद ये तमाम मैंडेट जो पाकिस्तान जिंदाबाद के नाम पर लोगों ने दिया था, अल्ताफ हुसैन के नॉमिनेटेड लोग थे, अल्ताफ हुसैन के कहने पे लोगों ने वो अल्ताफ हुसैन, उसके बाद जो है उनकी इंटीग्रिटी क्वेश्चन मार्क हो गई पाकिस्तान मुर्दाबाद के नाम। तो ये मैंडेट जो है वो ऑब्सोलीट हो गया है। ये मैंडेट पुराना मैंडेट है। ये मैंडेट कोई आज तो सिर्फ एक रस्म हुई है, ओथ टेकिंग सेरेमनी हुई है। तो नंबर 1 ये क्वेश्चन मार्क है। पहले इसका डिसीजन होना है कि आया कि ये मैंडेट एक्सेप्टेबल है या नहीं है। दूसरी बात ये कि ये सारा मैंडेट जो पहले भी था या जो आज भी है, वो एक शख्स को बचाने के लिए है जो कि लंदन में है और वो अपनी कॉन्फेशनल स्टेटमेंट स्कॉटलैंड यार्ड को दे चुका है और वो गिरफ्तार हो चुका है, वो मनी लॉन्ड्रिंग में, डॉक्टर इमरान फारूक के केस में, और उसको उसका बाल अल्ताफ हुसैन का बाल जो है वो डूबा हुआ है जुर्म जराइम में। उस अल्ताफ हुसैन को ये मैंडेट चाहिए, उस अल्ताफ हुसैन साहब को ये मैंडेट चाहिए अपने आप को गिरफ्तारी से बचाने के लिए। ये कराची के लोगों के लिए मैंडेट इस्तेमाल नहीं होगा। ये हमारी टेक है, आप देख लीजिएगा चंद हफ्तों में आपको खुद ये सारी चीजें, और फारूक सत्तार और ये सारे लोग मिलकर ये सारा कुछ जो कर रहे हैं वो एक शख्स को बचाने के लिए इसको इंटैक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। फारूक सत्तार साहब ने पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फिर उसके बाद 12 वो ये बात कह रहे हैं कि उन्होंने अपने आप को लाताल्लुक कर लिया है लंदन के साथ। बार बार वो उसको यकीन दिलाने की भी कोशिश करते हैं। आप नहीं मान रहे उसको, और भी कुछ लोग नहीं मान रहे। लेकिन सर, अगर नहीं ये करें फारूक सत्तार, तो ऑप्शन क्या है उनके पास, और क्या सजेस्ट करेंगे आप उनके लिए? फारूक सत्तार साहब जो है वो उनको बिल्कुल यकीन दिलाने की जरूरत नहीं है और लोगों को खुद यकीन आ जाएगा। एक तो वो, मैं उनको कहता हूं कि इन तमाम अपने मैंडेट को रिफ्रेश करवा लें, और वो पाकिस्तान जिंदाबाद का अब जो नारा लगा रहे हैं, 22 अगस्त को पाकिस्तान मुर्दाबाद का नारा लग गया, उसके बाद ये मैंडेट जो है वो खत्म हो गया। अब वो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं रेंजर से आने के बाद, और ये तमाम गजब और गुस्सा देखने के बाद पाकिस्तान का कि लोग जो माफ करने के लिए तैयार नहीं है, किसी को छोड़ने के लिए तैयार नहीं, तो अपनी सीट बचाने के लिए अल्ताफ हुसैन के साथ मिलकर कनावेंस में अगर ये सारी चीजें अल्ताफ हुसैन का चैप्टर क्लोज हो जाएगा, इसलिए वो बंद हो जाएंगे, वो गिरफ्तार हो जाएंगे। इस इंडिया खुद करवा देगा, रॉ खुद बंद करवा देगी उसको, स्कॉटलैंड यार्ड खुद बंद कर देगी। इसलिए उसको बचाने के लिए सारी मिली भगत है ना। अगर वो वाकई जो है वो सिंसियर हैं, तो उनको चाहिए कि ये इन तमाम लोगों को इस्तीफा करवाएं और वो जाकर लोगों से अपने नाम पर रिफ्रेश करवा लें सारे मैंडेट को। मैं आपसे आपके प्रोग्राम में वादा करता हूं कि हम उनके अगेंस्ट एक आदमी भी खड़ा नहीं करेंगे। वो मैं दूसरों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि कोई भी अपने लोग खड़े ना करें और जाकर वो लोगों से वोट लेकर दोबारा आकर फिर ये सारी बात करेंगे तो वो बात समझी और मानी जाएगी। इसलिए कि हम जिस एमक्यूएम को जानते हैं और जिस अल्ताफ हुसैन को जानते हैं, अल्ताफ हुसैन ही एमक्यूएम है। फारूक सत्तार की मजाल नहीं है कि वो कुछ भी हो, कितना भी आईनी उसके पास हक हो, एमक्यूएम के आईनी मंशूर के मुताबिक उनके पास हक हो, वो एमक्यूएम के कायद अल्ताफ हुसैन को पार्टी से निकाले, दस्तबरदार करें। अल्ताफ हुसैन का निकला हुआ जुमला, उसके मुंह से निकली हुई बात ही एमक्यूएम का आईन है और एमक्यूएम का कानून है। ये पूरे पार्टी के लोग और तमाम लोग जानते हैं, एमक्यूएम में वो जानते हैं, और फारूक सत्तार साहब में जितना दम है, जितनी बात है, तो वो सब लोग जानते हैं इस वाली बात को। तो मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, आई थिंक मुस्तफा साहब, आज हम 2 दिन से मैं कराची में हूँ। जब आप सड़कों पे जाएं, लोगों से बात करें, तो आपने कल बड़ी रैली भी की, आपको भी लोग मिले होंगे। कोई एक शख्स मुझे नहीं मिला, कोई एक शख्स नहीं मिला जो कह रहा हो कि ने ठीक कहा था। मगर वोट डालने की बात पे कंफ्यूजन है। ये बात नहीं पता कि आपको ये श्योरिटी है कि आप मुत्तहिदा कौम मूवमेंट का वोट बैंक खत्म हो गया है?
میں کہتا ہوں کہ بھائی نہیں ختم ہوا، لے لینا، سب کی زبان بند ہو جائے گی، ختم ہو گئی بات. یہ سارے لوگ دوبارہ متحدہ قومی موومنٹ کو ووٹ ڈال دیں، فاروق ستار کو قائد مان کر ووٹ ڈال دیں، ختم ہو جاتی بات. لیکن ابھی اس مینڈیٹ کو ایک 9 مہینے پرانے مینڈیٹ کو، جس وقت لوگوں کو یہ سب کچھ پتا نہیں تھا، ہم اس وقت آئے ہوئے نہیں تھے، یہ ساری باتیں کھلی نہیں تھیں، الطاف حسین کی اسپیچ نہیں ہوئی تھی، اس کی گالیاں نہیں پڑی تھی، پاکستان کو نوست نہیں قرار دیا گیا تھا، پاکستان کے جرنیلوں کو، ججز کو، میڈیا کو لٹکانے کی بات نہیں ہوئی تھی، انڈیا کو، اسرائیل کو، امریکہ کو آواز نہیں دی گئی تھی کہ آؤ بچاؤ، آؤ میری مدد کرو، میں 4 دن میں پاکستان خالی کرا لوں گا. غضب خدا کا کچھ تو سینس پریویل کرنا چاہیے. اس ساری باتوں کے بعد ایک رات فاروق ستار رینجرز کے پاس رہتے ہیں، صبح آ کر کہتے ہیں کہ جی وہ بانی ہو گئے، قائد تحریک بانی ہو گئے، ان کا دماغی توازن تھوڑا سا جو ہے وہ یہ تو نہیں کہا انہوں نے کہا جی وہ ہے ان کے اوپر دباؤ ہے، ذہنی دباؤ ہے. یہ کیسا ذہنی دباؤ ہے کہ بار بار وہ اسرائیل کو آواز لگاتا ہے اس ذہنی دباؤ میں، انڈیا کو آواز لگاتا ہے، وہ ذہنی دباؤ ہے، پاکستان کو کیوں نہیں آواز لگاتا بھائی؟ یہ کیسا ذہنی دباؤ ہے کہ وہ پاکستان کو گالیاں بکتا ہے؟ کبھی انڈیا کو ذہنی دباؤ میں گالیاں کیوں نہیں بک دی اس نے؟ کبھی خود کو اپنے آپ کو گالی کیوں نہیں بک دی اس نے ذہنی دباؤ میں؟ یہ کیسا ذہنی دباؤ ہے کہ بار بار جو ہے پاکستان کے جرنیلوں کو، پاکستان کے جو ججز کو گالیاں بکتا ہے؟ کبھی انڈیا کے ججز کو اور جرنیلوں کو کیوں نہیں گالی بک دی؟ یہ سب کچھ ڈرامہ ہے، ہم جانتے ہیں. فاروق دیکھیں، مجھے فاروق بھائی کا بڑا احترام ہے، میں ان کی کیپیسٹی اتنی جانتا ہوں کہ وہ اتنا ہی کر سکتے ہیں. وہ بیچارے وہ جھوٹ بول رہے ہیں، وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے الطاف حسین کو سروس پرووائڈ کر رہے ہیں. وہ مصطفیٰ کمال، انیس خان خانی کی طرح لات مار کر کے، چھوڑ کر، اللہ پہ بھروسہ کر کے وہ ریڈ لائن نہیں کراس کر پا رہے. ٹھیک ہے، وہ ابھی بھی جو ہے وہ کسی انسان سے عزت ذلت اور زندگی اور موت کی بھیک مانگ رہے ہیں نا. فاروق بھائی نہیں ہٹا سکتا. تو ایسے یہ اس ساری سچویشن میں دموں میں، اور الطاف حسین صاحب اس سے خاموش ہے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ بھائی اگر مینڈیٹ چھن گیا تو وہ بند ہو جائیں گے. تو دا مومنٹ یہ سب کچھ سیٹل ہو جائے گا سارا، آپ دیکھیے کہ الطاف حسین صاحب نمودار ہو جائیں گے. تو کیا فاروق ستار کہیں گے نہیں اب یہ میری پارٹی ہے؟ اس وقت فاروق ستار کہیں گے اچھا میں چھوڑ کے جا رہا ہوں، تو ڈیمیج تو ہو چکا ہوگا. پھر اس وقت آپ بند، ڈیمیج تو ہو چکا ہوگا سارا. یہ بڑی آپ سنگین صورتحال کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. تو کیا مقتدر حلقے، حکومت پاکستان یا پروونشل گورنمنٹ، ان کو یہ خدشہ نہیں ہے؟ آپ آف ریکارڈ بات کریں تو ہر ایک نے یہی خدشہ جو آپ جن کا اظہار کر رہے ہیں، یہ لوگ بھی یہی کرتے ہیں. پھر کیسے آگے پروسیڈ کر رہے ہیں؟ آپ نے صحیح کہا 9 مہینے میں بڑا فرق پڑ چکا ہے. ہم کیا یہ باور کرانے جا رہے ہیں کہ آپ پاکستان کو کچھ بھی کہہ دیں یا آپ کوئی اسپیچ دے دیں، اب ہم اس کو ایکسیپٹ کر لیں گے کیونکہ سزا تو کوئی نہیں ملی کسی کو؟ بالکل ہم یہی باور کرا رہے ہیں، اور بہت انفارچونیٹ ہے، بڑی بدقسمتی کی بات ہے. حکومت وقت کو اگر کوئی گالی بک دے، کوئی برا بول دے، کوئی الزام لگا دے، تو آپ اگر را کے ایجنٹ نہیں بھی ہیں تو آپ کو بنا دیا جائے گا. لیکن پاکستان کو گالی بک دے، پاکستان کو برا بھلا کہہ دے، پاکستان کو نحوست قرار دے دے، اس کے لیے دلوں میں جو ہے وہ اتنی کشادہ جگہ ہے، اتنی میگنینمٹی کا جو ہے وہ مظاہرہ کیا جا رہا ہے. تو میں تو کہتا ہوں پھر یہ جیلیں، جتنے لوگ یہ جیلوں میں بند ہیں، ان سب کا جرم جو ہے وہ الطاف حسین سے چھوٹا جرم ہے. سب کو آزاد کرو یار، سب کو گلے لگاؤ. مصطفیٰ صاحب، آپ جانتے ہیں الطاف حسین کی مائنڈ کو بھی کیا سوچ رہے ہوں گے اس وقت؟ آپ سب سے میرے خیال سے مجھ سے تو بہت بہتر جانتے ہیں اور ان سے بھی بہت بہتر جانتے ہوں گے. اور فاروق ستار صاحب کو کیا کیا پریشانی ہوگی آپ اس سے بھی آگاہ ہوں گے. یہ کیا محض اتفاق ہے؟ ماضی میں آپ کو زیادہ بہتر پتہ تاریخ کا کہ جو 2 افراد تھے جن کے ایک کے بارے میں تو آن ریکارڈ ہے کہ کوشچن کیا الطاف حسین کو، ڈاکٹر عمران فاروق کے بارے میں بھی یہی خبریں ہیں کہ انہوں نے بھی کیا تھا، شاید دفتر نہیں آئے تھے 2 سال سے، یہ کہا جاتا ہے. تو وہ دونوں ہی آج اس دنیا میں نہیں ہیں. یہ خطرات کیا فاروق ستار کو نظر نہیں آ رہے ہوں گے؟ بالکل، یہ جو پروٹیکشن لے کر چل رہے ہیں اور اپنے حفاظتی اقدامات کر رہے ہیں، کوئی طالبان تو نہیں آ رہے نا مارنے کے لیے ان کو، تو ان کو کس سے خطرہ ہے؟ ان کو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ انہی سے خطرہ ہے. اور یہ ابھی نہیں خطرہ ہے ساری باتیں کرنے کے بعد. ایم کیو ایم کے اندر جو بھی پوٹینشیل آدمی ہے اس کو الطاف حسین سے خطرہ ہے. ایم کیو ایم میں جتنے 2 نمبر لوگ ہیں ان کو الطاف حسین سے کوئی خطرہ نہیں، الطاف حسین کو تھریٹ نہیں سمجھتے. لیکن جو بھی تھوڑا بہت بھی پوٹینشیل آدمی ہے اس کی جان کو الطاف حسین سے خطرہ ہے. اس لیے الطاف حسین کو ایک خوفزدہ انسان ہے وہ، اور وہ اتنے زیادہ برائیوں میں اور اتنے زیادہ 2 نمبریوں میں جو ہے وہ ڈوبے ہوئے ہیں کہ ان کو ہر پوٹینشیل اور ہر ٹھیک آدمی اور ہر شریف آدمی سے ان کو ڈر لگتا ہے.
इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी ये कह रही है मुत्तहदा कौम मूवमेंट पे नहीं पाबंदी लगाए। उनके एक लीडर हैं अली जैदी जिन्होंने कहा पाबंदी लगानी चाहिए। कल राना सनाउल्लाह ने भी बड़ा क्लियर बयान दे दिया कि नहीं गिराएं दफातर, हालांकि प्रोविंशियल गवर्नमेंट का स्टांस ये है कि पीपल्स पार्टी के भी गिराए हैं ऑफिसेज, वो इंक्रोचमेंट की वजह से गिराए जा रहे हैं, मगर हमें मौकफ नजर आ गया क्या है फेडरल गवर्नमेंट का भी। तो आप क्या कहते हैं, पाबंदी लगा दें एमक्यूएम के ऊपर? देखिए, कल जो जिस बयान की आप बात कर रही हैं ऑफिसेस गिराने का के बारे में, तो मैंने भी ये कहा है कि इन दीवारों ने गालियां नहीं बकी थी पाकिस्तान को, इन दीवारों ने मुर्दाबाद पाकिस्तान का नारा नहीं लगाया था, इन तस्वीर ने मुर्दाबाद पाकिस्तान का नारा नहीं लगाया था। आपने जिसने मुर्दाबाद पाकिस्तान कहा है, नहुसत कही है, नहुसत वाली बात कही है, इंडिया इसराइल को आवाज दिया जिसने, आपने उसके लिए अब तक क्या किया है? आप कहेंगे मैंने लेटर लिख दिया। लेटर लिखते हैं मुल्कों के, वो लेटर, अबे भाई लोग अगर वो नहीं करेंगे कुछ, वो बरतानिया वाले लेटर पे आपके, और अब तक कुछ नहीं किया, तो अब क्या कर लेंगे? तो आपसे वो कुछ नहीं करेंगे तो आप भी कुछ नहीं करेंगे। नहीं, इस तरह नहीं होता, स्टेट इस तरह नहीं चलती। दूसरी बात ये कि उन्होंने कल कुछ लोग कहते हैं कि जी ये पीएसपी वाले लोग जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं। उन्होंने ये भी वाली बात की कि एस्टेब्लिशमेंट नहीं कराई है। अच्छा, मैं जरा अभी फारूक सत्तार किससे मीटिंगें कर रहे हैं? ये फारूक सत्तार की डीजी रेंजर्स ने कहा कि मुझसे 15 मीटिंगें कर चुके हैं ऑफिशियल टीवी पे आके। फारूक सत्तार कोर कमांडर को आवाज़ें लगा रहे हैं। ये एमक्यूएम के जो अभी चले 4 दिन पहले की बात कर ले, जो कायदे तहरीक थे, जिसके फारूक सत्तार जो है वो हम नवाला हम प्याला थे, तो वो रोजाना जर्नैलों को तो आवाज लगा रहे थे। पहले वो तो कहते थे कि मैं जो है वो मुहब्बे वतन जर्नैल आगे बढ़े और मार्शल लगाएं, मैं जो वर्दी पहनकर आ जाऊंगा। कौन सा ऐसा दौर है आर्मी का जिसमें वो जियाउल के जमाने से लेकर अब तक जो एस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा नहीं रहे? कौन सा ऐसा? अभी भी एस्टेब्लिशमेंट उनको मुंह नहीं लगा रही, इसी वजह से तो वो सारी बातें कर रहे हैं। अगर आज एस्टेब्लिशमेंट उनको मुंह लगा ले तो वो सब चीजें राबी चैन चैन दिखेगा। मैं आके कह चुका हूं ये वाली बात कि पिछले एस्टेब्लिशमेंट के DGISI के नाम पर फ्रॉड करके एक साफी ने 1,60,00,000 रुपए लिए इनसे, भाई दिए उसने। कबूलियत के लिए फारूक सत्तार ने कबूल किया इस वाली बात को कि उससे जाली एक 2 नंबर आदमी से DGISI समझकर बात करके कर ली, 1,60,00,000 रुपए दिए उसको, बाद में उससे रिकवर कराया। हम किसी और को बोल सकते हैं कि ये एस्टेब्लिशमेंट के लाए हुए लोग हैं या लोग हैं? हमें एस्टेब्लिशमेंट के लाए हुए हम लोग होते तो मेरा प्रेसिडेंट अनीस कायम खानी आज झूठे मुकदमे में बंद होता। क्या बकवास है ये? तो ये बट रेंजर्स की कस्टडी में फारूक सत्तार रहकर आए और सुबह उन्होंने बयान बदल दिया, रेंजर्स की कस्टडी में आसिफ हसनैन भी रहे और फिर वो आपके पास आ गए। फरिया, एक बहुत बड़ा फर्क है कि आसिफ हसनैन मेरे पास आया है अपनी एल्प छोड़कर। अगर वो फारूक सत्तार के पास जाता तो वो एमएनए रहता। डोंट यू थिंक दैट इज द डिफरेंस? और आसिफ हसनैन ने 23 तारीख को, जब ये 22 तारीख को ये हुआ है वाकया, 23 की रात को उसने हमें कॉल कर ली है। वो मैं दुबई चला गया तो आसिफ हसनैन नहीं आ सका 23-24 को, और आसिफ हसनैन पहले भी रेंजर्स के पास जा चुका, 23 को उसने कॉल कर ली थी। लेकिन आप ये डिफरेंस फील करें कि हमारे पास जो आता है वो सेक्रीफाइस करके आता है। ही इज नो मोर एन एमएनए। सो उससे पहले कॉल नहीं की थी आसिफ हसनैन साहब ने? ये उससे कई महीने पहले से वो आपसे राब्तों में नहीं थे आसिफ हसनैन साहब? फरिया, कौन लोग राब्ते में नहीं है मुझसे? मुझे नाम बता दें, एक नाम बता दें जो राब्ते में नहीं है। इस वाली बात को तो छोड़ ही दें, फिर लंबी कहानी है बड़ी। इस वक्त जो प्रेजेंट एमक्यूएम है उसमें से लोग सुना है हमने कि जो 4 इस वक्त पार्लियामेंट में मौजूद है वो भी आपसे राब्ते में है। फरिया, कौन नहीं है राब्ते में? फारूक सत्तार है राब्ते में। कौन नहीं है राब्ते में? छोड़ देना, कौन नहीं है राब्ते में, छोड़ दें। ओके, हम वक्फा लेते हैं, उसके बाद बात करेंगे। कीप वॉचिंग टुनाइट्स फरिया। वेलकम बैक। मुस्तफा कमाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुस्तफा कमाल साहब, कल जो डीजी रेंजर्स का बयान आया है उसमें तमाम डेमोग्राफिक्स बदल दिए हैं। वो कह रहे हैं ये बाकायदा प्लान्ड हमला था, इसकी बाकायदा तैयारी की गई थी। अगर ऐसा है, डीजी रेंजर्स कई दिन लगा के अगर एक स्टेटमेंट दे रहे हैं तो यकीनन तहकीक के ऊपर दी होगी, तो फिर तो ये तमाम क्वेश्चनेबल लोग बन जाएंगे। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के तमाम लोग जो वहां मौजूद थे, वो तमाम जो उस प्लानिंग का हिस्सा थे, वो तमाम जो अटैक करने का है।
مجھے اس پہ کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. آپ ان تمام لوگوں کی اسپیچز جو 5-6 دنوں تک یہ خود بھی باتیں کرتے رہے, الطاف حسین سے باتیں کرتے رہے, میڈیا کے سامنے باتیں کرتے ہیں, وہ ساری اسپیچز نکال لیں. ابھی تو ہم سب لوگ الطاف حسین کی اسپیچ پہ لگ گئے نا, ذرا ان لوگوں کی بھی اسپیچز نکالوا کے چلائیں جو 6 دنوں تک یہ گفتگو کرتے رہے. نمبر 1. نمبر 2 یہ فریا کوئی یہ مجھے جواب دے, حسین نے ساری باتیں کی, گالیاں بک دی, سارا سلسلہ ہو گیا, یہ سب لوگ بیٹھے رہے, سنی ساری باتیں. ان میں سے کون کھڑا ہوا ہے انکلوڈنگ فاروق ستار اس وقت نہیں, اس پہ کون سی سوچ وچار ہونی چاہیے کہ پاکستان مرد آباد کا جب نعرہ لگا تھا تو کھڑے ہو کر کہتے نہیں پاکستان زندہ آباد اور اپنی گاڑی سٹارٹ کرتے اور وہاں سے چلے جاتے. نہیں, وہاں سے اس کے بعد یہ سب لوگ بیٹھے رہے ہیں, جی بھائی کرتے رہے ہیں. اس کے بعد جا کر وہ ایگزیکیوٹ ہوا ہے, سارا وہ حملہ ہوا ہے. اس کے بعد دوپہر گزر گئی, شام گزر گئی, رات گزر گئی, رات گئے آئے ہیں, رینجرز ہو جاتی ہے. اس کے بعد جو ہے وہ صبح آ کر جو بات کرتے ہیں اس میں بھی کیا بات کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ بھائی کے اوپر بہت دباؤ تھا, وہ بھائی کو کلیئر کر رہے. اس کے بعد صبح بھی آ کے بھائی کو کلیئر کر رہے, وہ بھائی کے اوپر بہت ذہنی دباؤ تھا. اور اس میں ٹوٹل ڈیسیجن کیا کیا انہوں نے کہ اب ہم فیصلے سارے یہاں کریں گے. اس پوری جو انہوں نے بہت بڑا تیر چلایا تھا 23 تاریخ کی صبح آ کر, وہ تیر یہ چلایا کہ اب ہم فیصلے یہاں کریں گے. اچھا بھائی فیصلے یہاں کریں گے تو کیا لندن سیکرٹریٹ بند ہو گیا؟ کیا الطاف حسین چھٹی پہ چلے گئے؟ کیا وہاں پر کنوینر بیٹھا ہوا ہے ندیم نصرت, وہ کیا چلا گیا؟ وہ بھائی وہاں تو پورا آفس اسی طرح سے قائم دائم ہے. وہاں پر مصطفیٰ عزیز آبادی ہے, قاسم ہے, طارق جاوید ہے, وہاں پر یہ واسع جلیل ہے, وہاں پر ندیم نصرت کنوینر ہے, وہاں پر ایم انور ہے, طارق میر ہے, وہاں پر انور صاحب ہے, طارق میر صاحب ہیں, وہاں پر الطاف حسین ہے. تو وہ وہاں پر کیا کوئی کوکنگ کلاسز شروع کر دی انہوں نے وہاں پہ سیکرٹریٹ. سلیم شہزاد صاحب نے بھی کراچی واپس آ کر فاروق ستار صاحب کے ساتھ کہا ہے کہ ان کے ساتھ ہوں گے. یہ کیسی ڈیولپمنٹ ہے؟ یہ تو کس آف ڈیتھ ہے سلیم شہزاد, جس کے ساتھ بھی ہوں وہ کس آف ڈیتھ ہے. چلیں آگے بڑھتے میں اس سے زیادہ بڑی بات کہہ دیا نے. یہ جو اس وقت چوکنگ ہو رہی ہے فاروق ستار صاحب کے گھر پہ, بدلہ گروپ, یہ کیا ہے؟ بھائی یہ سب یہ ہوگا. میں یہی تو سمجھا رہا ہوں پاکستانیوں کو, پاکستان کو, کہ دس از آل فیک. فاروق بھائی بیچارے, میں کیا بولوں, میں ساری باتیں کر چکا ہوں. یہ اپنی لالچ میں نا, یہ لیڈری کی لالچ میں اور یہ جھوٹ بولتے ہوئے فاروق بھائی جو ہے نا وہ اللہ رحم کرے. بس مشورہ دیں پھر مصطفیٰ کمال صاحب, کیا کریں فاروق ستار صاحب؟ سچ بولیں, توبہ کریں, سچ بولیں. ہمارے راستے کے علاوہ فریا کوئی رستہ نہیں ہے. ہم نے خوشی سے یہ رستہ انیس قائم خانی, مصطفیٰ کمال, رضا ہارون, ڈاکٹر صغیر, انیس ایڈوکیٹ, یہ سب اشفاق منگی, بلقیس مختار, افتخار عالم, ان لوگوں نے خوشی سے یہ رستہ نہیں چوز کیا. یہ مجبوراً, اس کے علاوہ رستہ نہیں ہے, اس کے علاوہ رستہ نہیں ہے. جب تک آپ مرض کو کی ڈائگنوسس صحیح نہیں کریں گے, اس کی ریمیڈی کیا کریں گے, اس کا علاج کیسے کریں گے, یہ میٹھی بات کرنے سے اگر مسئلے حل ہو رہے تھے. پہلے بھی آئی تھی جب آپ شروع میں آئے تھے, میں نے بڑا واضح فرق دیکھا. بہت جلدی آپ نے اپنے آپ کو آرگنائز کر لیا ہے, سو ویل ڈن فار دیٹ. لیکن آپ کے پاس بھی کیا گارنٹی ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ کیس آف ڈیتھ ادھر ہو سکتا ہے, تو اللہ نہ کرے ادھر بھی تو لوگ پلانٹ ہو سکتے ہیں. آپ کو کیا پتا کہ آپ کے پاس کون کون ہے؟ ہاں میکینزم ہے نا ہمارا. میکینزم یہ ہے کہ ہم ایک تو راک ایجنٹ نہیں ہیں, پھر ہماری کسی کنڈکٹ میں کوئی ہتھیار, کوئی اسلحہ, کوئی کچھ بھی نہیں ہے سارا. تو جو بھی اس سے اگینسٹ کرتا ہوا نظر آئے گا وہ 1 منٹ میں اسپاٹ ہو جائے گا, وہ 1 منٹ میں پتہ چل جائے گا اس کا, اور وہ فارغ ہو جائے گا. اور ہم نے کسی غلط آدمی کے لیے جا کر کوئی حجت کرنی نہیں ہے. غلط آدمی اگر ہمیں کوئی نظر آ جائے گا, اپنے ہاتھ سے اس کو پکڑوائیں گے. اب ایم کیو ایم کے حوالے سے یہ کیوں خدشات کا بھی اظہار کیا جا رہا ہے کہ ووٹ بینک ادھر ہی رہے گا؟ اصل میں تو آپ پہ بھی الزام لگایا جا رہا ہے کہ آپ کو بھی پریشانی یہی ہے کہ ووٹ بینک تو ادھر ہی رہے گا, آپ کی جماعت کے پاس شاید نہیں آئے گا. فریا, مجھے میرا پرابلم ووٹ بینک, ووٹ لینا نہیں ہے. خدا را میں 2 لوگ نہیں آتے اس طریقے سے. ہم جہاد کرنے آئے. کراچی میں سکون ہو جائے, کراچی میں امن ہو جائے, کراچی رو کے لوگوں سے چھٹ جائے, کراچی میں ریئل پیس پریویل کرنے لگے.
یہ جو کیموفلیج ہو رہا ہے جو فاروق بھائی کر رہے ہیں سارے سے کر رہے ہیں, مجھے وہ مونسٹر زندہ نظر آ رہا ہے نا. وہ اس مونسٹر کو آپ خون پلا رہے ہیں, وہ کھڑا ہوگا, وہ سب کو ان کو کھا جائے گا. اور مونسٹر کو آپ دودھ آپ خون پلا رہے ہیں نا. آپ اس مونسٹر کو جس نے 30 سالوں میں لاشیں جو ہے وہ بکھیر دی ہیں, اس کراچی کے جسم پر اتنا زخم دیا ہے اس نے کہ لہو لہان ہو گیا ہے. آج بھی ان ساری چیزوں کے آج جب وہ کارنر ہوا ہے, جب وہ لوگ اس کے خلاف ہوئے ہیں, آج فاروق ستار اتنی کرمنل ایکٹ کر رہے ہیں کہ اس کو آج بھی اس مونسٹر کو خون پلانے کی بات کریں. مجھے یہ افسوس ہے, مجھے نہیں چاہیے ووٹ. مجھے ایک میرا کونسلر, میری جب ووٹوں کی باری آئے گی جانے کی, ہم جائیں گے لوگوں کے پاس, خدا کی قسم اگر ہمارا ایک کونسلر بھی نہ بنے لیکن کراچی امن کا گہوارہ ہو جائے, پاکستان امن کا گہوارہ ہو جائے, میرا کام ہو جاتا ہے. میں کامیاب ہو گیا, میں کامیاب ہو جاؤں گا. لوگ آپس میں مرے نہیں, پارٹیز کی بنیادوں پر, زبان کی بنیادوں پر, مسلک کی بنیادوں پر. مصطفیٰ کمال انیس قائم خانی, اس کی پارٹی کامیاب ہو جاتی ہے. آج ابھی دیکھیے میرے پاس, آپ مینڈیٹ کی بات کر رہے ہیں, میرے پاس ان کی ایم کیو ایم کی ویب سائٹ سے یہ پیپر ہے, یہ دیکھیں. یہ جو آج جس مینڈیٹ کی آپ بات کر رہے ہیں, یہ وہ حلف وفاداری کی تقریب ہے. قرآن پہ حلف لیا گیا جب یہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے لوگ کامیاب ہوئے ہیں 8 مہینے پہلے, تو الطاف حسین نے قرآن شریف پر اپنی وفاداری کا, الطاف حسین کی وفاداری کا حلف لیا ہے. انہوں نے قرآن پر کھائی ہے کہ ہم الطاف حسین کے وفادار رہیں گے بھائی. اور یہ ان کی ویب سائٹ پہ ہے, یہ ان کی ویب سائٹ پہ. تو یہ تو قرآن کی نفی کر رہے ہیں. اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ان کا حلف اٹھا چکے ہیں, ان کا حلف, ان کی وفاداری کا قرآن پہ حلف اٹھا چکے ہیں. فریا کیسے ڈچ کر سکتے ہیں ان کو؟ یہ بڑی اہم بات آپ نے اس کی نشاندہی کی ہے. 17 ستمبر کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ کوئی بھی واقعہ ہو سکتا ہے. کیا ہو سکتا ہے 17 ستمبر کو؟ I don't know. الطاف حسین is fully operational, capable, اور فاروق ستار بھائی is really playing a very dirty game and very dangerous game. یہ وہ اس ملک کے ساتھ اچھا نہیں کر رہا. تقریر تو جاری ہیں ابھی بھی مصطفیٰ صاحب, وہاں پہ تو کوئی رکاوٹ نہیں آئی, یہاں پہ نہیں ہے, اور جگہوں پہ مسلسل تقریر جاری ہیں. اور انٹرنیشنل میڈیا کا بھی ہم تھوڑا سا ٹلٹ دیکھ رہے ہیں. یہ کیا کر سکتی ہے متحدہ قومی موومنٹ کی؟ ایکٹیو تو رہے گی وہ لنڈن میں, کیا ہو سکتا ہے وہاں سے؟ تو یہ فاروق بھائی سے پوچھے نا اس کا جواب. یہی تو میرا سوال ہے, یہ فاروق بھائی سے پوچھے نا, یہ فاروق بھائی سے پوچھو نا اس سوال کہ بھائی وہ بقول ان کی اتنی آسانی سے انہوں نے کہا کہ میں سربراہ ہوں. یہ فاروق بھائی کے پوچھنے کا سوال ہے, فاروق بھائی کو جواب دینا چاہیے. ان سے میں نے کرنا ہے سوال, آپ مجھے صرف یہ بتا دیں کہ کیا کریں گے فاروق ستار, تو آپ کو یقین آ جائے گا کہ وہ الگ ہو چکے ہیں. کچھ نہیں کر سکتے. پھر جب یہ ہو جائے گا تو اس پھر جو کوئی نہ کوئی بیٹھ کے تعبیر پیش کر رہے ہوں گے, اللہ ان کو ہدایت دے. کچھ نہیں کر سکتے. کوئی تو آپ کا یقین لانے کا طریقہ ہوگا کہ اگر وہ یہ کہہ دیں گے تو میں مان جاؤں گا کہ وہ الگ ہو گئے. نہیں فریا, کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ مطلب میں کہنے کے منہ کے وہ کہہ تو رہے ہیں, کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ آپ ان کے کہنے میں تضاد سنیں نا. وہ الطاف حسین کے لیے ابھی بیٹھ کر کل ٹی وی پہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو غدار نہ کہا جائے. وہ غدار نہیں ہے, حکومت پاکستان نے ان کو غدار نہیں کہا. او بھائی, آپ کو ابھی بھی اتنی وہ ہے, آپ کو اتنا لو ہے, اتنا لگاؤ ہے, پھر آپ مجھے اب کچھ بتانے کا تو ہے نہیں. آپ سب لوگوں کو سب چیزیں پتہ ہیں ساری. مجھے ان سارے سوالوں کے جوابات کی بجائے فاروق ستار صاحب کی اپنی مختلف کئی بھی بات کو چلانا شروع کر دیں. ہر بات دوسری بات سے مختلف ہے, ہر بات دوسری بات کی کانٹرڈکشن کر رہی ہے. دبئی میں ایک خبریں آئیں کہ بڑی اہم ملاقات ہوئی آپ کی, سنا جنرل پرویز مشرف سے مل کر آئے ہیں آپ. میں تو دبئی میں زبردست قسم کی جو ہے وہ اسٹیکس کھائے ہیں, جا کے برگر کھایا, جا کے ریبس کھائی ہیں, جا کے پتہ نہیں ادھر کوئی مجھے مل گیا ہوگا راستے میں تو مل گیا ہوگا. مجھے تو کوئی ایسا نہیں ملا. میں تو بہت سارے لوگوں سے ملا ہوں جس کو آپ بہت اہم ملاقات کریں. میں تو وہاں پر بالکل کسی سیاسی جماعت سے یا پارٹی سے یا کسی لیڈر سے اس طرح کی کوئی ملاقات نہیں. رائٹ, میں تو یہ چیزوں میں مصروف رہا ہوں.
थैंक यू वेरी मच मुस्तफा कमाल साहब फॉर बीइंग ऑन आवर प्रोग्राम टुनाइट। अहम बातें और पर इस हवाले से कि हुकूमत पाकिस्तान क्या कर रही है, यकीनन रेफरेंस दायर किया गया, यकीनन बरतानिया से राब्ते भी हैं, मगर ये मामला पाकिस्तान का है, इसको पाकिस्तान ने खुद हल करना है। किसी और हुकूमत से, किसी और इदारे, मुल्क के इदारे से समझना कि वो इसको सॉल्व करेगा, ऐसा होने वाला नहीं है। डू गिव मी योर फीडबैक ऑन माई फेसबुक पेज और ऑन माई ट्विटर अकाउंट। और अपने घरवालों का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।